کیا ہے، فلسطین کی حالت کیا ہے. آج میرا حوصلہ بڑا بلند ہوا دو باتوں سے. ایک تو کشمیر کا مقدمہ آپ کے وزیر اعظم نے ایسے لڑا ہے جیسے ایک مجاہد لڑتا ہے. دوسرا آج اس نے جو یہ بیان دیا ہے کہ فلسطین کا فیصلہ ہونے تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک فلسطین کا فیصلہ نہیں ہوگا. تو دھرنے والوں سے کہتا ہوں کہ آپ تو عمران خان کا ماتا چومو. جس نے اتنی بڑی، تم نے پورا سال یہودیوں کا ایجنٹ کہا، اس نے مسلمانوں کو رلا دیا ہے، ایسی تقریریں کی ہے ان سارے مسلمانوں کو مل کر عمران خان کا استقبال کرنا چاہیے. آج تاریخ میں نے دیکھا ہے کوئی مسلم لیڈر اس طریقے سے امت کا مقدمہ نہیں لڑ سکا جس طریقے سے آپ کے لیڈر نے لڑا ہے. اور میں کہتا ہوں یہ امت کے لیے عطیہ ہے. ہم سعودیہ کو دیکھتے رہے، ایران کو دیکھتے رہے، ترکی کو دیکھتے رہے، شام کو دیکھتے رہے، ہم نے دنیا کی طرف دیکھا کوئی امت کی آواز اٹھائے. آپ کے لیڈر نے دنیا کو اپنا گرویدہ اس لیے کیا ہے کہ آپ کا مقدمہ کیسے لڑا ہے آپ بھی دیکھ رہے ہیں. میں مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں اس شخص کو، اس شخص کے لیے دعا کریں، کیونکہ مجھے تاریخ پتا ہے کہ جنرل ضیاء نے جب ان کے خلاف آواز بلند کی تھی جنرل ضیاء کا انہوں نے کیا حشر کیا. عمران خان پر بھی وہ حملہ کریں گے کیونکہ ان کے گھر میں بیٹھ کر ان کو کہتا ہے کہ ہندوؤں نے خود کچھ حملے سب سے پہلے شروع کیے. تم نے ہندوؤں کو دہشت گرد کیوں نہیں کہا؟ تم مسلمانوں کو دہشت گرد کیوں کہتے ہو؟ بڑی بات ہے. اور تمہارے سابقہ لیڈر تو ایسے بیٹھتے تھے کہ پاکٹ میں پرچیاں گم ہو جاتی تھی تو الٹا بولتے تھے، اور یہ آدمی بول تو رہا ہے، تمہارا مقدمہ تو لڑ رہا ہے، محمد کی شریعت کا مقدمہ ایسے کسی مسلمان لیڈر نے، کسی مولوی نے نہیں لڑا جس طریقے سے اس نے دلائل دیے ہیں کہ ہم ایک اسلام مانتے ہیں. کہتے رہے لوگ قادیانیوں کا ایجنٹ ہے. ارے بے شرمو، تم نے اسلام کو بدنام کیا ہے. اس نے کہا اسلام ایک ہے، ہم اس کو مانتے ہیں، اور وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے. ہم